اسلام علیکم تھا برا دوست ٹھیک ٹھاک نے ماشاء اللہ شوق کرو 30 پیس برانڈ ماشاء اللہ برانڈ پیس اللہ کے حکم نہ جس بھائی کو جان گے کبوتر واقعی کہیں گے کسی ویر نے کبوتر چلے ماشاء اللہ یہ دیکھو ماشاء اللہ پیپل والا کبوتر بڑا ہی وڈا کبوتر ماشاء اللہ یہ دیکھو ماشاء اللہ بڑے نیا پیس اللہ کے حکم نہ یہ کبوتر کا شوق کرو اللہ کے حکم نہ ٹیڈی چیک کرو ماشاء اللہ چور صاحب برادری 30 پیس چھوٹی جی گیم ہے تو لاجواب ہے ماشاء اللہ یہ مادی چیک کرو چور صاحب داری ماشاء اللہ یہ چور صاحب داری مادی 30 پیس 0342-290-2637 لوکیشن میری فیصل آباد ہے کارگو آل پاکستان ہے نام میرا واسٹو کرے ٹیڈی گولڈن کمگر چھاتر والا ماشاء اللہ ہے کبوتر چھاتر والا چیک کرو ماشاء اللہ 30 پیس صرف اور صرف 700 روپیے پر صرف 700 روپیے پر اے گولڈن چیک کرو ماشاء اللہ اے گولڈن مادی ہے ماشاء اللہ اللہ دے حکم نہ لاجواب پیس ہے 30 صرف 700 روپیے پر 0342-290-2637 اے علی داری مادی جی ماشاء اللہ ویکھو ماشاء اللہ کلونیاں بہنیاں کبوتراں دیاں ماشاء اللہ بڑے اچھے جسم موجودہ نے مالک ہے ماشاء اللہ 30 پیس صرف 700 روپیے پر 0342-290-2637 لوکیشن فیصل آباد کارگو آل پاکستان ہے نام میرا باسٹو کرے باسٹو کرے نام تے اپنا چینل انہوں لازمی سبسکرائب کرو نال بیل آئکن دا بٹن دبو ٹھیک ہے 21 تاریخ دی ویڈیو